क्योंकि आंख से देखना भी जरूरी है, मुशाहदा करना भी जरूरी है जिसकी गवाही दे रहा है उसका। अल्लाह अकबर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अल्लाह ने गवाह बनाकर महबूस फरमाया, गवाह के लिए दो चीजों का होना जरूरी है। अब सबसे पहला सवाल यह है कि रसूलुल्लाह को अल्लाह ने किस पे गवाह बनाया है, किस पे गवाह बनाया है। मुफस्सरीन कहते हैं यहाँ एक तो शाहिदन नाना अल्लाह करीम ने रसूलुल्लाह को अपनी वहदानियत का गवाह बनाया है, वहदानियत का गवाह बनाया है। ये सिर्फ मेरे आका अलैहि सलाम की शान है कि रसूलुल्लाह खुद अल्लाह की वहदानियत के गवाह है, खुद अल्लाह की वहदानियत के गवाह है। हर नबी का बहुत ऊंचा मकाम है, हर नबी का बहुत ऊंचा रुतबा है, लेकिन खल्क से औलिया और औलिया से रसूल, सब रसूलों से आला हमारे नबी। तशरीफ ला रहे हैं सब अल्लाह की वहदानियत का बयान कर रहे हैं, सब अल्लाह पर ईमान लाने की दावत दे रहे हैं। हर एक से लोग पूछ रहे हैं आपने देखा है, कोई फरमा रहे हैं नहीं फरिश्ता आया था, कोई फरमा रहे हैं नहीं पर्दे में रह के कलाम किया था, कोई फरमा रहे हैं आवाज आई थी फरिश्ता आया था पर्दे में रह के कलाम किया था, कोई ये नहीं फरमा रहा कि हाँ मैंने देख रखा है। ये सिर्फ मेरे आका अलैहि सलाम हैं जो तशरीफ लाते हैं, अल्लाह की तरफ बुलाते हैं। लोगों ने पूछा आपने देखा कि आपसे भी वो गैर भी रहा, कहा नहीं तो रब्बी फी अहसन सूरत, हाँ मैं ही वो हूँ जिसने अल्लाह को देखा भी है और बड़े हसीन अंदाज में देखा है, बड़े हसीन अंदाज में देखा है और कोई है क्या आपसे नेहा मौला, जब न खुदा ही छुपा आप पे करोड़ों दुरूद, जब न खुदा ही छुपा आप पे करोड़ों दुरूद। ये सिर्फ मेरे आका अलैहि सलाम है जो तशरीफ लाए तो फरमाया हाँ मैं ही वो हूँ जिसने अल्लाह को देखा भी है और बड़े हसीन अंदाज में देखा है। एक तो ये हुआ, दूसरा मुफस्सिरीन फरमाते हैं हुजूर अलैहि सलाम हर उस पर गवाह है, हर उस पर गवाह है जिसकी तरफ भेजे गए, अब कोई नबी तशरीफ लाए एक खत्ते के लिए, कोई तशरीफ लाए एक कबीले के लिए, कोई तशरीफ लाए एक मुल्क के लिए, कोई तशरीफ लाए एक कौम के लिए, कोई तशरीफ लाए एक महदूद वक्त के लिए। और हुजूर इस्लाम खुद फरमाते हैं कि तो हम उससे तजावुज नहीं कर सकते थे, वो इससे तजावुज नहीं किए, लेकिन जब हमारे आका अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए सिर्फ एक खत्ते के लिए नहीं आए, सिर्फ एक कबीले के लिए नहीं आए, सिर्फ एक कौम के लिए नहीं आए। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया वमा अरसलनाका इल्ला काफ़तन लिन्नास, ऐ मेरे हबीब अलैहि सलाम हमने आपको सारी इंसानियत के लिए काफी बना के भेजा है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, मेरे हबीब अलैहि सलाम आलमीन के लिए रहमत बना के भेजा है, आलमीन के लिए आपको रहमत बना के भेजा है। रसूलुल्लाह तशरीफ लाए तो किसी एक कौम मुल्क या किसी एक खित्ते या किसी एक वक्त के लिए नहीं, अल्लाह करीम ने फरमाया मेरे हबीब अलैहि सलाम अपने दामन रबूबियत के साथ हमने आपके दामन रहमत को वाबस्ता करके ऐसे फैला दिया है कि आप जहां जहां हमारी खुदाई है वहां वहां आपकी वजारत मुस्तफाई है, तो पता चला कि मुस्तफा अर्श वालों के गवाह हैं, रूहानी तौर पे अर्श में भी हाजिर हैं, फर्श वालों के गवाह हैं जिसमें अपने साथ उम्मत खजरा करोड़ अफरोज हैं, लेकिन रूहानी तौर पे कोई मकाम रसूलुल्लाह से दूर नहीं है, कोई मकाम रसूलुल्लाह से दूर नहीं है। रसूलुल्लाह जन्नत वालों के गवाह हैं, रूहानी तौर पे जन्नत में भी हाजिर हैं, रौनक अफरोज अपनी कब्र अनवर के अंदर है, लेकिन हर मकाम का ऐसे मुशाहदा फरमा रहे हैं जैसे हम अपनी हथेली को देख रहे हैं, जहां चाहे नजरे करम से तसर्रुफ फरमा सकते हैं और कहां चाहे दस्ते मोबाइल से तसर्रुफ फरमा सकते हैं। कोई मकाम मेरे आका अलैहि सलाम से दूर नहीं है, कोई मकाम मेरे आका अलैहि सलाम से दूर नहीं है। मेरे आका अलैहि सलाम को अल्लाह ने ऐसा मर्तबा अता फरमाया है, मेरी बात ज्यादा तवील नहीं करनी, उलमा तशरीफ फरमा है आपकी मस्जिद की माशाल्लाह खतीब भी जहां एक बहुत इल्मी शख्सियत है, बड़ी तहकीकी शख्सियत है, अल्लाह ताला इनको मजीद इज्जतों और बरकतों से नवाजे, इनकी गुफ्तगू सुन के हमेशा जिस संजीदगी के साथ इस खूबसूरत अंदाज में गुफ्तगू करते हैं, यकीनन आपके सुन्नत को ऐसे लोगों की बहुत ज़रूरत है।
یہ بھی تشریف فرما ہے، تو یہ علماء تشریف فرما ہے، میرے مرشد قریب تشریف فرما ہے۔ اچھا، یہ آج لوگوں کو سمجھنا مشکل ہوا ہے کہ کوئی قبر انور کے میں جانے کے بعد کیسے حاضر و ناظر ہو سکتا ہے، کوئی قبر انور میں جانے کے بعد کیسے حاضر و ناظر ہو سکتا ہے۔ یاد رکھنا، میں ثابت کرتا ہوں، میرے آقا علیہ السلام روحانی طور پہ تب بھی حضور علیہ السلام حاضر و ناظر تھے جب حضور کا میلاد بھی نہیں ہوا۔ یاد رکھنا، ارشاد فرمایا یہاں کاف ضمیر فی الحال ہے، جیسے اگر کوئی کہے رئیت زید راکباً، میں نے زید کو دیکھا اس حال میں کہ وہ سوار تھا، وہ سوار تھا، تو پوچھنے والا یہ نہیں پوچھے گا کہ وہ دائیں جانب سے سوار ہوا یا بائیں جانب سے سوار ہوا، اس کے سوار ہونے کا انداز کیسا تھا۔ جب جملہ ہی بتا رہا ہے کہ میں نے ابھی دیکھا زید پہلے سے سوار تھا، میں نے اس حال میں دیکھا کہ زید سوار تھا، اسی طرح یہاں کاف ضمیر ذوالحال ہے، ذوالحال ہے۔ اللہ قریب نے یہ نہیں فرمایا میرے حبیب علیہ السلام 40 سال بعد جا کے آپ کو یہ مرتبہ اور مقام دیا، اللہ قریب نے فرمایا انا ارسلنا کا شاہدا، میرے حبیب علیہ السلام اس حال میں بھیجا کہ آپ کو حاضر و ناظر بنا کے بھیجا، آپ کو شاہد بنا کے بھیجا۔ یہی تو وجہ ہے کہ حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، حدیث بخاری ہے کہ قیامت کے دن اللہ ہر امت پر گواہ کے ساتھ لائے گا اور سب کا اللہ قریب فرمایا تھا ویسے کیا، اللہ تعالی فرمائے گا تمہارے پاس کوئی گواہ ہے؟ سارے انبیاء ہمارے نبی کی طرف اشارہ کریں گے کہ یہ ہمارے گواہ ہیں، امت کا ذکر ہوگا، لیکن یہاں میرا موضوع حضور کی ذات ہے، کہاں یہ ہمارے گواہ ہیں، یہ ہمارے گواہ ہیں۔ اللہ کریم سب کے حق میں رسول اللہ کی گواہی قبول فرمائے گا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں بھی ارشاد فرماتا ہے کہ اے میرے حبیب علیہ السلام تک وہ کیا ہی منظر ہوگا، وہ کیا ہی حال ہوگا جب ہم ہر امت کو لائیں گے ایک گواہ کے ساتھ اور سب کے حق میں آپ کی گواہی کو قبول فرمائیں گے، آپ کی گواہی کو قبول فرمائیں گے۔ پتہ چلا میرے آقا علیہ السلام ہر نبی کی گواہی دیں گے، ہر نبی کی گواہی میرے نبی دیں گے۔ گواہ پر یہ ضروری ہے الحضور مع المشاہدہ، کہ گواہ جب کی گواہی دے رہا ہے، جس دور کی گواہی دے رہا ہے، جس کی گواہی دے رہا ہے، وہاں حاضر ہو، نہ صرف حاضر ہو بلکہ اپنی آنکھ سے دیکھ کے مشاہدہ کرے۔ اگر میں کہوں کہ میں 6 سال پہلے یہاں صحابہ میں آیا تھا اور ایک محفل ہوئی تھی، محفل ہوئی تھی، وہاں یہ بیان ہوا تھا، ایسے معاملات ہوئے، کوئی مجھے کہے کہ کوئی گواہ پیش کرو، گواہ ہے؟ میں کہوں ہاں گواہ ہے، بالکل ہے۔ پوچھے بھائی کون ہے گواہ؟ میں کہوں میرے 2 سال کی بچی ہے، نالین فاطمہ اس کا نام ہے، وہ گواہ ہے۔ وہ بولیں گے عقل کو ہاتھ مارو، 2 سال کی ہے تو گواہی 6 سال پرانی کیسے دے گی؟ سمجھ آئی؟ میلاد تو 1400 سال قبل ہوا ہے، گواہی کیوں کی دیں گے؟ میلاد 1400 سال قبل ہوا ہے، گواہی حضرت ابراہیم کی دیں گے؟ میلاد 1400 سال قبل ہوا ہے، گواہی حضرت عیسیٰ کی دیں گے؟ پتہ چلا لباس بشریت میں میرے آقا علیہ السلام 1400 سال پہلے تشریف لائے ہیں، ورنہ میرے آقا علیہ السلام تب سے گواہ ہیں جب آدم کا جسم مٹی ہوتا ہے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ حضرت آدم علیہ السلام سے
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کلام کیا اور کہا کہ آپ وہ دانہ نہ کھاتے آج سارے جنت میں ہوتے، اس کے باعث آج سب کو یہاں آنا پڑا۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایسا جواب دیا کہ ان پہ غالب آ گئے، ان پہ غالب آ گئے۔ بخاری کا حناف میں سب سے بڑا شاعر علامہ بدر الدین عینی، علامہ بدر الدین عینی کہتے ہیں کہ سوال یہ ہے، ٹھیک ہے انہوں نے سوال کیا، انہوں نے جواب دیا، لیکن سوال یہ ہے کہ دور آدم اور دور موسیٰ میں تو بہت گیپ آتا ہے، بہت گیپ آتا ہے۔ سوال بتا رہا ہے، یہ بات حضرت آدم کے دنیا میں آنے کے بعد کی بات ہے، دنیا میں آنے کے بعد کی بات ہے۔ سوال یہ ہے کہ ملاقات ہوئی کب اور یہ ملاقات ہوئی کہاں۔ بخاری کی حدیث ہے کہ ملاقات ہوئی، اور علامہ بدر الدین عینی کہہ رہے ہیں کہ سوچنے کی بات یہ ہے، حضرت آدم اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں بڑا گیپ ہے، یہ ملاقات کب ہوئی اور کیسے ہوئی۔ اگر یہ ملاقات دور آدم کی ہے تو پتا چلا کہ حضرت موسیٰ کی یہ شان ہے کہ دنیا میں آنے سے پہلے بھی روحانی طور پر جس سے چاہے کلام کر لیں، اور اگر یہ بات دور موسیٰ کی ہے تو حضرت آدم کی یہ شان ہے کہ قبر میں جانے کے بعد بھی جس کے چاہے قریب ہو تو اس سے کلام کر لیں۔ کہا جس کے مقتدیوں کا یہ حال ہے تو امام الانبیاء
دوحدے ایمان کی عید ہے. 12 رجب شریف، 10 نومبر بروز اتوار عیدگاہ شریف میں حضور علیہ السلام کی آمد کا انشاءاللہ خوبصورت جشن منایا جائے گا، جس میں اللہ کے کرم، حضور علیہ السلام کی رحمت اور سیدہ کائنات سلام علیہا کا صدقہ ہزاروں کی تعداد میں پورے ملک سے احباب شرکت کریں گے. خوبصورت صنعفار احباب مشائخ اعظام بھی اس میں شرکت کریں گے. میں نشست قائم کی جانب سے، اپنی جانب سے آپ سب کو دعوت دیتا ہوں کہ 12 رجب شریف کو عیدگاہ شریف تشریف لائیے. صبح 10 بجے میں فرقہ آغاز ہو جائے گا اور ہمارے ساتھ مل کے آقا علیہ السلام کی آمد کا جشن منائیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضور کا نمک حلال اور وفادار رکھے.